नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि क्या ताकतवर हलकों और नून लीग के दरमियान कोई डील हो गई है या कोई समझौता हो गया है। नून लीग को सेनेट और ज़िमनी इलेक्शन लड़ने का पैगाम किसने पहुंचाया। पीपल्स पार्टी के बाद नून लीग भी इस्तीफ़ों के मामले से पीछे क्यों हट रही है। शाहिद खाकान अब्बासी ने इस हवाले से मियां नवाज शरीफ को किसका मैसेज दिया। ये पैगाम मिलने के बाद मियां नवाज शरीफ ने अपनी हिकमत अमली में क्या तब्दीली की है। इस हवाले से उन्होंने नून लीग के दो मरकज़ी रहनुमाओं को क्या हदायत जारी की और इस पूरी नई सूरत हाल में वज़ीर आज़म इमरान खान ने क्या दो मानी खेज़ नुकात उठाए हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी क्या ताकतवर हलकों और नून लीग के दरमियान कोई डील हो गई है। शाहिद खाकान अब्बासी के पैगाम का मामला क्या है और वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस पूरे मामले में किस नौयत के दो नुकात उठाए हैं, या आप कह सकते हैं कि किस तरह के खदशात का इजहार किया है। आपको इस इशू के मुतल्लिक दो वाक़यात, उनकी दिलचस्प तफसीलात और कुछ अंदर की खबरें बताते हैं ताकि आप खुद तमाम पॉइंट्स को जोड़कर और नुक्तों से नुक्ते मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। सबसे पहले आपको आगाह करें कि पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान को एक नाकाबिले यकीन धचका लगा है। पहले उन्हें गिला था कि पीपल्स पार्टी ने पीडीएम से धोखे की बुनियाद रखी। अब नून लीग भी ना सिर्फ सेनेट इलेक्शन लड़ रही है बल्कि इस्तीफ़ों से भी पीछे हट गई है। इसकी एक ख़ास और ड्रामाई वजह है। इसी वजह को डिस्कस करने के लिए एक अहम इजलास बुलाया गया था। ये इजलास मौलाना फजलुर रहमान के लिए बहुत हैरान कुन साबित हुआ। इस इजलास में कौन कौन शरीक था, इस इजलास में मौलाना फजलुर रहमान को क्या झटका लगा और इस इजलास में क्या दो बड़े फैसले हुए, इसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो कॉन्टेक्स्ट है, यानी जो ख़ास किस्म का सियाको सबाक है, उस सियाको सबाक को भी जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने दो बहुत मानी खेज़ बातें की हैं और इनका ख़ास पस मंज़र है। एक तो उनका कहना था कि पीडीएम बार बार आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को कह रही है कि वो मेरी हुकूमत गिरा दें। उनका कहना था कि फ़ौज पर दबाव बढ़ाना पीडीएम की मंसूबा बंदी का हिस्सा है। ये एक तरह से वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से जनरल बाजवा के लिए भी पैगाम था कि वो पीडीएम के दबाव में आकर मुझे अपोजिशन से नरमी के लिए ना कहें या पीडीएम के दबाव में आकर मेरी हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई कदम ना उठाएं। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुंतखब हुकूमत को गिराने के लिए फ़ौज पर दबाव डालना एक गहरी साजिश है। उन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि उनके साथ कुछ भी हो जाए वो अपोजिशन को उसकी लूट मार पर एनआरओ नहीं देंगे। उनका इशारा ये था कि अगर फ़ौज ने भी उन्हें पीडीएम को स्पेस देने के हवाले से कोई मशवरा दिया या उन पर किसी भी तरफ से कोई दबाव आया तो वो इस दबाव को कबूल नहीं करेंगे। उसके बाद उन्होंने इशारतन फ़ौज को कुछ याद करवाने की कोशिश भी की। वज़ीर आज़म का कहना था कि परवेज़ मुशर्रफ ने
پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو NRO دے کر بہت بڑی غلطی کی۔ سمجھنے والے سمجھ سکتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان بار بار یہ جملہ استعمال کر کے اصل میں جنرل باجوہ کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ PDM کے ساتھ، خاص طور پر نون لیگ کے ساتھ کوئی ڈیل نہ کی جائے۔ وزیر اعظم نے مفتی کفایت اللہ کے بارے میں بھی ایک اہم بات کی۔ مفتی کفایت اللہ JUI کے وہ رہنما ہیں جنہوں نے 20-22 جرنیلوں کو لٹکانے جیسا انتہائی متنازع بیان دیا تھا۔ انہوں نے عاصم سلیم باجوہ پر بھی کڑی تنقید کی اور ان کو سزا دینے کے متعلق بھی ایک متنازع بات کی تھی۔ مفتی کفایت اللہ کی گرفتاری کے لیے مانسیرا اور ہری پور میں چھاپے بھی مارے جا چکے ہیں، تاہم وہ گرفتار نہیں ہو سکے۔ اب وزیر اعظم نے اس بارے میں کہا ہے کہ ہم مفتی کفایت اللہ کو ڈھونڈ کر رہیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ مفتی کفایت اللہ اب چھپتا پھر رہا ہے، لیکن ہم اسے ہر صورت پکڑیں گے اور ڈھونڈ نکالیں گے۔ اس کے بعد وزیر اعظم نے مولانا فضل الرحمان کو بھی ایک وارننگ دی۔ اس وارننگ کا پس منظر یہ تھا کہ مولانا فضل الرحمان نے جنرل باجوہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ حکومت کی حمایت سے پیچھے نہ ہٹی تو پھر افراتفری اور فساد ہوگا۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اب ان کی جنگ GHQ والوں سے ہے جو چھپ کر وار کر رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کی سب سے خطرناک دھمکی یہ تھی کہ اب دھرنا بھی GHQ کے باہر ہی ہوگا۔ اب مولانا کی ان وارننگز یا دھمکیوں پر وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ فوج مخالف تقریروں اور فوج کو دھمکیاں دینے والوں کا علاج ضرور ہوگا۔ ہم اداروں پر حملے کرنے والوں کو کسی صورت نہیں چھوڑیں گے۔ انہوں نے مولانا فضل الرحمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ پہلی اسمبلی ہے جو ڈیزل کے بغیر چل رہی ہے۔ وزیر اعظم نے میاں نواز شریف کی جانب سے آرمی چیف جنرل باجوہ اور DGISI جنرل فیض حمید پر سنگین الزامات کے حوالے سے بھی ایک چونکا دینے والی بات کی۔ انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ میاں نواز شریف ایک منصوبہ بندی کے تحت فوج میں بغاوت کروانا چاہتا ہے۔ اب واپس آتے ہیں کہ کیا فوج اور مسلم لیگ نون کے درمیان کوئی سمجھوتا ہو گیا ہے اور کیا نون لیگ اس سمجھوتے کے تحت ہی استعفوں سے پیچھے ہٹ رہی ہے؟ پہلے تو آپ کو آگاہ کریں کہ میاں نواز شریف کو ایک اہم پیغام تو پہنچایا گیا ہے۔ اس پیغام سے پہلے نون لیگ کے مرکزی رہنما ہیں ایک جو پاکستان میں 2 ہفتے بہت ایکٹیو رہے۔ انہوں نے پس پردہ بھرپور قسم کی رابطہ کاری بھی کی۔ اس دوران ان کی اسٹیبلشمنٹ کے نمائندوں سے ملاقاتیں بھی ہوتی رہیں۔ اس حوالے سے حکومت کے پاس بھی کچھ اطلاعات تھیں اور چند وزراء نے اس طرف اشارہ بھی کیا تھا۔ ان اطلاعات کے باوجود اس لیگی رہنما کا نام حیران کن طور پر ECL سے نکلا اور اب انہی رہنما یعنی شاہد خاقان عباسی نے میاں نواز شریف سے لندن میں ملاقات بھی کی ہے۔ ذرائع کے مطابق اس ملاقات میں ملنے والے پیغام کے بعد میاں نواز شریف نے اپنی حکمت عملی تبدیل کی ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے مریم نواز اور مسلم لیگ نون کے 2 اہم اور مرکزی رہنماؤں کو کچھ ہدایات بھی جاری کی ہیں۔ اب انہی ہدایات کی بنیاد پر خرم دستگیر نے کہا ہے کہ استعفے دینا ہمارا ہدف نہیں بلکہ ہمارا اصل ہدف نیا الیکشن کروانا ہے۔ احسن اقبال نے بھی استعفوں والی حکمت عملی تبدیل کرنے جیسا بیان دیا ہے۔ رانا ثناء اللہ نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں کہ اگر PDM کی تحریک چلتی رہی، لفظ
اگر جو ہے اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر پی ڈی ایم کی تحریک چلتی رہی تو پھر 3 سے 6 ماہ میں حکومت گر جائے گی۔ ذرائع کے مطابق مولانا فضل الرحمان استعفوں سے پیچھے ہٹنے کے معاملے پر پہلے تو صرف پیپلز پارٹی سے ناراض تھے، لیکن اب وہ نون لیگ سے بھی سخت نالاں ہیں، کیونکہ انہیں استعفوں سے پیچھے ہٹنے کے موقف پر اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔